بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. مسٹر ہندر صاحب کو اس کامیاب مشاعرے کے لیے بہت بہت بدھائی اس تنظیم کے لیے, اور میں اس کا حصہ بنی اس کے لیے میں ان کے شکر گزار ہوں, میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. اور سیدھے سیدھے آپ سے بات شروع, غزل کا مطلب حاضر کر رہی ہوں. شایا نشان کرتے کوئی بھی کام ہو, شایا نشان کرتے کوئی بھی کام ہو, شایا نشان کرتے ہیں, لے اے زمین تجھے آسمان کرتے. کوئی بھی کام ہو شایا نشان کرتے ہیں, لے اے زمین تجھے آسمان کرتے ہیں. اور شیر دیکھیں کہ کوئی تو آئے گا ان وحشتوں میں رہنے کو. کوئی تو آئے گا ان وحشتوں میں رہنے کو, سو ہم بھی آج یہ خالی مکان صدباب کے لیے اور ان کی یاد تازہ کرنے کے لیے ساری دنیا میں ہم یا داغ کی رہنمی کے نام پہ مختلف سیمینارس, مشاعرے, شبر غزل وغیرہ کا انعقاد کریں گے. چونکہ داغ دہلمی کے جو کنوینرس ہیں نہ صرف ہندوستان میں بلکہ ہندوستان سے باہر مختلف ممالک میں بھی ہیں, اور جتنے بھی کنوینرس ہیں وہ ان کی اپنی شخصیت ایک بہت بڑی انجمن کی ایک تنظیم کی ہے. تو مجھے امید ہے کہ جو نا یہ تمام کنوینرس ہمارے پروگرام جو ہم یہاں سے جاری کریں گے اس پہ عمل کرتے ہوئے داغ دہلمی کی یاد تازہ کریں گے, اور بہت کم عرصے میں ساری دنیا میں داغ دہلمی کا نام روشن ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ داغ دہلمی کا جب نام آئے گا تو حیدرآباد کا بھی نام آئے گا, حیدرآباد کی تہذیب کا نام آئے گا, یہاں کی جو ادبی سرگرمیاں ہیں, یہاں کا جو ادبی ماحول ہے, یہاں کی جو اردو زبان کا جو تحفظ ہو رہا ہے اس کا بھی جو ہے نا بڑا چرچا ہوگا. لوگ ہندوستان گھر ہندوستان سے باہر بھی لوگ یاد کریں گے کہ حیدرآباد ایسا اردو کا مرکز ہے جہاں پہ اردو کبھی ختم نہیں ہوتی, یہاں پہ روز آئے دن کچھ نہ کچھ اردو زبان کے لیے ہوتا رہا ہے. اب ایک نئی تنظیم, نیا فاؤنڈیشن قائم ہوا, اس کے بعد یہاں کے لوگوں میں ایک نیا ولولہ, ایک جوش قائم ہوگا, اور ہمارے مختلف پروگرام سال بھر ہوا کریں گے, جس سے جو نا ہم لوگ جو گزشتہ ہم سے جو تاخیر سے ہم یاد کیے, جو ہم سے غلطی ہو گئی, جو ہم نے فراموش کیا تھا اس کو جو ہے نا ان شاء اللہ وہ لوگ جو نا ہمیں پھر ایک نئے سرے سے کام کرنے کا ہمیں حوصلہ عطا کریں گے. انشاءاللہ آئندہ دنوں میں ہم اپنا پروگرام تفصیل سے بھی ہم پیش کریں گے اور اس پہ عمل کیا جائے گا. آج کے افتتاح کے بعد مجھے معلوم ہے کہ ایک آدھ ہفتے دو ہفتے میں سارے ہندوستان میں جلسے ہوں گے افتتاحی, اور ہندوستان سے باہر جو مختلف ممالک میں ہیں وہاں پہ بھی جلسے ہوا کریں گے. جو آج پہلا پروگرام کیا گیا ہے اس کے حساب سے آئندہ سال بھی ہوتا رہے گا اس طرح کا ایونٹ. السلام علیکم ناظرین کو, سب خاطری کا سب کو آداب. یہ پہلی بار ہم جو افتتاح کیے آج آل انڈیا داغ دہلمی فاؤنڈیشن کی جانب سے, ایک انوگریٹ فنکشن تھا آج, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک آل انڈیا مشاعرہ تھا جس میں ہندوستان کے مختلف قسم کے شاعر شرکت کیے اس میں, اور بہت ہی کامیاب فنکشن رہا ہے. شاعر بچے آئے ہیں, اور جیسا کہ آپ کا سوال تھا کہ یہ ہر سال ہم کنٹینیو کریں گے. یہ صرف یہاں پر ہی نہیں, حیدرآباد میں ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہم اس کو داغ دہلمی کے تحت ہم اس کو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کے جانب سے ہم یو ایس اے, ملیشیا, کے ایس اے, اور دبئی,
تقریباً ہر جگہ سے جو ہے سو ہم نے یہ فاؤنڈیشنس قائم کیے ہیں اور زیادہ سے زیادہ تعداد کو ہم جو ہے سو اس کی داغدہلوی کی انلائٹمنٹ دینا چاہ رہے ہیں. اور داغدہلوی ایک ایسی شاعر تھے جو ان کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی شاعری بالکل صاف اردو میں ہے, مطلب ہر کوئی ان کی شاعری کو سمجھ سکتا ہے, ہر ایک انسان ان کی شاعری کو سمجھ سکتا ہے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ اب یہاں کی حکومت بھی جو ہمارے ساتھ ابھی جو داغدہلی کو لے کر جو مدد کر رہی ہے ہم اس سے بالکل خوش ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ آگے بھی جو ہے سو ان کام اور ان کی جو شاعری ہے وہ سب عوام کے سامنے لے کر آئیں اور سو دیٹ آئی مین ایوری بڈی کمز ٹو نو دس پوئٹری. یہ اسٹیپ تو بہت پہلے اٹھانا چاہیے تھا حکومت کو, لیکن چلیے دیر آئے درست آئے, پر جیسا بھی آیا اب اس کی ان شاء اللہ تعالیٰ ہم یہی امید رکھتے ہیں حکومت سے اور آپ سبھی ناظرین سے کہ اس کی ہمت افزائی کے لیے آپ لوگ بھی آگے بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیں اور اس کو کامیاب کریں. ہم نے تو صرف ایک تنظیم قائم کی ہے سید مسکین احمد صاحب کی صدارت میں جو یہ قدم اٹھائیں اور بہت اچھا ایک قدم اٹھایا انہوں نے اور انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں حکومت سے بھی کہ اس کے اوپر وہ بھی ہمارا ساتھ دیں. آج میں مسکین صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے حیدرآباد میں داغدہلوی فاؤنڈیشن کا یہاں پر اس کی سنگ بنیاد رکھی, شروع کیا گیا فاؤنڈیشن کو ایک یہاں پر جو داغدہلوی کی جو مزار تھی اردو اکیڈمی کی جانب سے ہم لوگوں نے مسکین صاحب کی نمائندگی پر اور ہمارے اس وقت جو آج کے وزیر داخلہ جو ہیں ڈپٹی چیف منسٹر کو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ فوری طور پر حکومت کی جانب سے اس کی داغدوزی کی جائے, تو ہم لوگوں نے اس کی داغدوزی کی اور ایک بہت ہی اچھی خوبصورت مدار کو وہاں پر کامیاب کیا گیا. کیونکہ داغدہلوی کا نام نہ صرف ہندوستان بلکہ ساری دنیا میں اردو کے نام سے جانا جاتا ہے. داغدہلوی کے تقریباً 5000 تک شاگرد رہے ہیں اور وہ بہت ہی پائے کے شاعر تھے, ان کا جو کلام ہے آج بھی ان کے کلام کو پڑھا جاتا ہے, ان کے جو اشعار ہیں وہ ساری دنیا میں مقبول ہیں ان کے اشعار داغدہلوی کے. مجھے بڑی خوشی ہے کہ داغدہلوی کے اس پروگرام کا یہاں پر اہتمام کیا گیا ہے, اس فاؤنڈیشن کو قائم کیا گیا ہے جو کہ ایک انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کی شکل اختیار کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ مستقبل میں, اور اسی فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام آج کا یہ مشاعرہ اس کے ساتھ اور خاص طور پر داغدہلوی فاؤنڈیشن کے تمام عہدیداروں کو دلی مبارکباد دیتا ہوں. اس وقت جو ہندوستان کے حالات ہیں ان میں جو اردو کے خاص طور پر جو حالات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ آج اردو کا کوئی مرکز ہے تو ریاست تلنگانہ ہے, خاص طور پر حیدرآباد ہے. ہمارے یہاں سے بڑے بڑے اخبارات شائع ہوتے ہیں, اردو کے بڑے رسائل شائع ہوتے ہیں اور یہاں پر اردو کے سیٹلائٹ چینلز یہاں سے ریلے کیے جاتے ہیں حیدرآباد سے. یہاں پر حیدرآباد میں اردو کی ایک نیشنل یونیورسٹی ہے اور اردو کا ماحول ہے. یہاں پر ریاست تلنگانہ میں اردو میڈیم کے جو اسکول ہیں وہ 1561 سرکاری مدرسے ہیں جس میں اردو میڈیم کی تعلیم دی جاتی ہے. اسی طرح حکومت تلنگانہ نے دوسری سرکاری زبان کا جو اعلان کیا گیا ریاست تلنگانہ میں اس کی عمل آری کے لیے اردو کے 60 اردو آفیسرس کو یہاں پر اپائنٹ کیا گیا تاکہ وہ اردو کی عمل آری کریں, اس پر امپلیمنٹیشن کریں سرکاری زبان کی. تو اس طرح تلنگانہ اور خاص طور پر حیدرآباد شہر اردو کا ایک مرکز ہے. میں پھر ایک مرتبہ اس فاؤنڈیشن کے تمام عہدیداروں کو اس کے اہتمام پر اس مشاعرے کے مبارکباد. داغدہلوی فاؤنڈیشن جس کا نام ہے آل انڈیا داغدہلوی فاؤنڈیشن جو حیدرآباد میں قائم کیا گیا ہے, اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ داغ صاحب حیدرآباد میں آخری سال ان کی عمر کے جو آخری قیمتی سال جو میں کہہ سکتا ہوں وہ حیدرآباد میں گزارا, اور یہ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے ایون حیدرآباد کے لوگوں کو کہ داغ صاحب کا مزار حیدرآباد میں. حیدرآباد میں احاطۂ درگاہ یوسفین جو نامپلی میں ہے
وہاں ان کے مزار تھے. اور یہ لوگ بھول گئے ہیں کہ حیدرآباد کے بیشتر لوگ یا زیادہ سے زیادہ لوگ یہ بھول گئے ہیں کہ یہاں پہ ان کا مقبرہ ہے. اس اور دوسری چیز یہ ہے کہ بتایا کہ داغ بہت عظیم شاعر ہیں. اتنے عظیم شاعر ہیں کہ ان کے 4 سے 5 ہزار شاگرد ہیں. کوئی دوسرے شاعر کی میں غالب اور علامہ اقبال کے بھی اتنے شاعر نہیں ہیں. ہاں جب علامہ اقبال کا نام آیا تو علامہ اقبال آل انڈیا داغ دہلی دہلوی فاؤنڈیشن یہ حیدرآباد میں قائم کیا گیا ہے, جس کے بانی اور صدر یعنی فاؤنڈر اینڈ پریسیڈنٹ جناب سید مسکین احمد صاحب ہیں. داغ دہلوی اس لیے چنا گیا کہ داغ دہلوی صاحب کے آخری اصلاح لیتے تھے, مطلب کریکشن کرواتے تھے اپنی پوئٹری کا, تو انہوں بھی وہ بھی داغ صاحب کو اپنا استاد مانتے تھے. پھر اس کے بعد جب حیدرآباد وہ آئے, یہاں کے 6th نظام نے ان کو کورٹ پوئٹ بنایا, درباری پوئٹ بنایا اور منصب جاری کی, پینشن جاری کی اس کو. ماہانہ اس زمانے میں اس کے حساب سے شاید 1000 سے زیادہ روپے ان کو دیے جاتے تھے, جو آج کی قیمت میں تو لاکھوں کروڑوں ہو جاتے ہیں. اس کے بعد پھر ہوا رفتہ رفتہ وہ اتنے مشہور ہوئے یہاں پر بھی کہ یہیں انہوں نے اپنا پرماننٹ ریزیڈنس بنا لیا. اور اسی سلسلے میں یہ داغ فاؤنڈیشن جو بنایا گیا ہے تاکہ ہم یہ اب نیو جنریشن کو یا ینگسٹرز کو ینگسٹرز کو یہ بتائیں کہ داغ دہلوی صاحب کے کیا کیا کام ہیں اور ان کی کیا فلاسفی تھی, ان کے کیا اشعار تھے, وہ نوجوان طبقے میں روشن کریں. اس کے ساتھ ہی ساتھ مسکین صاحب جو اس کے فاؤنڈر اور پریسیڈنٹ ہیں, انہوں نے یہ کیا کہ یہ فاؤنڈیشن بنانے کے بعد ویریس کنٹریز سے رکن کنوینرز بنائے. ان کا کام یہ ہے, ان کو ایک ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ جیسا امریکہ میں, قطر میں, دبئی میں اور سعودی عرب میں بھی اس کے کنوینرز ہیں بہت سارے. تو اس ان کنوینرز کو اب یہ کیا بولتے ہیں ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ سیمینارز منعقد کریں داغ صاحب کے ورک پہ, جس سے لوگوں کو پتہ چلیں کہ داغ کی فلاسفی کیا تھی اور وہ کتنے پائے کے شاعر تھے. ان اور چونکہ داغ صاحب کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اولڈ اسکول آف دہلی کے ہیں, ان کی خاص خوبی یہ تھی اس زمانے میں جب 150 سال پہلے کی بات یہ تھی کہ بہت ہائی فلون اردو کے لوگ آیا شاعری کرتے تھے, لیکن ان میں سے داغ اتنے ہائی فلون ہونے کے باوجود بھی سمپل اردو یوز کیے اور ان کی غزلیات بہت پائے کی غزلیات ہیں. اور چونکہ چنانچہ ہمارے 6th نظام آف حیدرآباد میر محبوب علی خان یہ بھی ان کے شاگرد رہے اور اپنے غزلوں کے اور اشعار کے یہ اصلہ لیتے تھے ان سے کئی شعروں کو یہ کرتے. اور ہمیشہ اکثر جب بھی یہ بامبے گئے تھے ایک دفعہ, بنگال گئے تھے ایک دفعہ, تو داغ صاحب کو ساتھ لے گئے. ان کو اپنے میں کہہ رہا ہوں کہ نظام 6th نظام آف حیدرآباد جی ایس ٹی کرنے کے لیے یہ ان کی خصوصیت ہے, خبیر ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور کچھ آپ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آج آل انڈیا داغ دہلوی فاؤنڈیشن کا انوگریشن ہوا, یعنی یہ ایک فنکشن کر کے انوگریٹ کیے ہم, اور اس کے بعد سے دنیا کے مختلف ایریاز میں جہاں پہ ان کے کنوینرز ہیں وہ لوگ بھی اس چیز کو آگے لے جائیں گے. اور یہ کام ہر سال یہاں پہ ہوتے رہے گا, داغ دہلوی کے اوپر سیمینار ہوتے رہیں گے, ان پہ مزید ریسرچ ہوگی. اور ایک اور ایک چیز انہوں نے بتایا جو پریسیڈنٹ صاحب نے, انہوں نے کہا کہ ہر سال ایک یا دو بچوں کو جو اردو میں پی ایچ ڈی کریں گے ان کو کچھ اسکالرشپ دیں گے, ان کی کچھ فائنینشیل سپورٹ کریں گے. یہ کام ہونے والا ہے یہاں پہ, اور یہ باضابطہ منظم طریقے سے یہ ہر سال یہ سیمینارس ہوں گے, ورکشاپس ہوں گے اس پر, اور اس کے ان کی جو پولیٹیکل فلاسفی ہے اس پر سے ڈسکشنس ہوں گے, بہت بڑے ورکشاپس ہوں گے. سر آپ کو نہیں لگتا کہ یہ چیز بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھی جو اپنی اردو زبان ہے؟ بالکل ہو جانی چاہیے تھی بہت پہلے, لیکن کسی نے اس چیز کو توجہ دیا. ایک بات تو یہ تھی کہ حیدرآباد میں پہلے تو بہت زیادہ سے لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ داغ صاحب یہاں آخری اپنے کچھ عمر کے خاص قیمتی
کیا بولیں گے قیمتی عمر کے اپنے عمر کے قیمتی لمحات یہاں گزارے ہیں. لمحات بلکہ کیوں میں کہوں گا کہ 8-10 سال سے زیادہ بھی یہاں گزارے ہو, یہ پہلے بہت کم لوگوں کو پتا تھا, اور وہ یہیں وفات پائے وہ بھی کم لوگوں کو پتا تھا. چونکہ آج کل ہوا یہ کہ جیسا غالب اور اقبال کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے تھے, داغ صاحب کو کوئی سنتا نہیں تھا, تو ان کی طرف کوئی توجہ بھی نہیں تھی, کوئی نہ انڈیا میں اور کہیں بھی نہیں ہے, صرف البتہ دہلی میں وغیرہ ایک آدھ وقت کچھ ان کے اوپر کوئی سیمینار ہوا تھا اور کچھ ایک اکیڈمی کچھ ہے شاید, لیکن اتنی بڑی جو کل ہند اور انڈیا لیول پر جو فارم ہوئی ہے یہ حیدرآباد میں آج, اتنی بڑی تو کہیں بھی نہیں ہوئی, اور اس کا انشاءاللہ آگے فیوچر میں بہت بڑا کام ہونے والا ہے اس پر.